أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 23 ہاں چل جائے نا، چلو انشاءاللہ. بڑی آسان حدیث ہے لیکن بس ثواب ہی ثواب ہے، فضائل. کیا ہم لوگ بھی فضائل والے ہیں لیکن صرف فضائل والے نہیں ہیں، دوسرے صرف فضائل والے ہیں، ہم فضائل والے بھی ہیں اور مسائل والے بھی ہیں. یہی ہم میں اور غیروں میں فرق ہے. دنیا صرف فضائل کے پیچھے، ہم جتنا فضائل اس سے کہیں زیادہ ضرورت کس کی سمجھتے ہیں؟ مسائل سیکھنے اور سکھانے کی. بڑی پیاری حدیث امام مسلم نے نقل کیا، اور حضرت امام بیگوی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح السنہ اور مشکات میں بھی اس کو نقل کیا. حضرت ابو مالک الاشری حارث، ابو مالک الحارث الاشری کہتے ہیں، بس اس کو ترجمہ کرتے جائیں گے سمجھ بہت ہو گیا. الطہور و شطر الایمان. طہور، طہور نہیں پڑھنا، کیا دونوں میں فرق ہے؟ طا طا زبر کے ساتھ اس کا معنی الگ، زیر کے ساتھ پڑھو گے اس کا معنی الگ، یہ عربی زبان کا کمال ہے. اور فتحہ کے ساتھ پڑھو گے طہور طہور طہور، اگر تینوں پڑھ تو معنی بدل جائے گا. اس لیے یہاں کیا ہے؟ وضو را در وضو کرتا وضو کو، ٹھیک ہے. طہور طہور پاک ہونا، اور مراد یہاں وضو ہے. کیا وضو؟ اور طہور پڑھیں گے تو وہ پانی جس سے آپ پاکی حاصل کریں گے، اور طہور پڑھیں گے تو وہ برتن جو پاکی حاصل کرنے کے لیے پانی میں استعمال کریں گے. وضو وضو اور وضو. اور ایک فارسی کہاوت ہے اس کو یاد کر لیں، کبھی نہیں بولے وضو را در وضو، وضو را در وضو کردہ وضو کن، وضو را در وضو کردہ وضو کن. کیا مطلب؟ وضو کو وضو میں رکھو اور وضو کر لو، وضو کو وضو میں رکھو اور پھر وضو کر لو. وضو را در وضو کردہ وضو کن. تو یہاں الطہور، الطہور کیا؟ طہور پڑھی. الطہور شطر الایمان، مراد یہاں وضو ہے. کیا ہے؟ الطہور شطر الایمان، اور ایمان سے مراد نماز ہے. کیا ہے؟ نماز. کیا مطلب ہے؟ وضو آدھی نماز ہے. کیا ہے؟ آدھی نماز. وضو کے اتنا اونچا مقام، یعنی آپ ذرا دیکھیں آدمی کو نماز پڑھنا کب تک بھاری ہے؟ جب تک وضو نہ کر لے. کیا خیال ہے آپ لوگ؟ ارے بھائی وضو ہے، نماز پڑھ لو فرصت ملے، ورنہ بعد میں. ہر آدمی سوچتا ہے کہ آدمی کو سستی کاہلی کب تک ہے؟ جب تک وضو نہ، وضو کیا تو سوچتا ہے چلو اب نماز پڑھ لیں. اور ثواب کے اعتبار سے، اور ایمان سے مراد کیا ہے؟ صلاۃ. کیوں؟ شریعت میں، کتاب و سنت میں نماز اتنا بڑا حصہ ایمان کا ہے. کس نماز کو سراپا ایمان. وما کان اللہ لیضیع ایمانکم اے صلواتکم. قرآن پاک سورۃ البقرہ کی آیت میں اللہ نے نماز کا نام کیا رکھا ہے؟ ایمان. آگے بڑھو. والحمد للہ تملا المیزان. اور ایک بندہ اگر ایک الحمد للہ پڑھتا ہے تو اتنی نیکی اللہ دیتا ہے جس سے نیکی وزن کرنے کا ترازو بھر جائے. ماشاء اللہ. کیا خیال ہے؟ ہمارے پاس تھا نا فضائل، لیکن صحیح فضائل، گڑھے ہوئے فضائل نہیں. نمبر 2، نمبر 3، وسبحان اللہ والحمد للہ
اور اگر بندہ سبحان اللہ کے ساتھ کیا پڑھ لے, الحمد دو رب صبح سبحان اللہ والحمد للہ, اگر سبحان اللہ والحمد للہ دونوں کلمے پڑھا تو تم لان یا تم لو ما بین السماء والارض, اللہ اتنا ثواب دے گا کہ زمین و آسمان کے درمیان کا خلا بھر جائے. لیکن یہی زبان غیبت کرو تو جہنم لا يدخل الجنت قطات, اور اگر اسے سبحان اللہ الحمدللہ چلتے پھرتے پڑھے تو ماشاء اللہ اتنی نیکی کے ترادو بھر جائے اور زمین آسمان کا خلا. بس بشرطے کی انسان ذکر لا يزال لسانوں کا, کوشش کرو کہ زبان تمہاری ہر وقت اللہ تعالیٰ کے یاد ذکر سے تازہ رہے. آگے والصلاۃ نور, نماز کیا ہے بھائی بتاؤ کیا مطلب؟ ان الصلاۃ, نماز پڑھو گے تو اللہ ایسا نور دے گا کہ وہ نور ہمیشہ تم کو نیکی کروائے گا, برائی نہیں کروائے گا. جو بے نمازی بدبخت ویسے نور سے محروم ہے تو حرام کاموں سے کیسے بچے گا؟ بے نمازی کی بدبختی ہی بدبختی ہے, کوئی معمولی جرم نہیں ہے. والصلاۃ نور, نماز کیا ہے؟ نور ہے. بے نمازی نور سے محفوظ ہے, کتنے بھی لائٹیں رکھے لیکن نور ایمان سے محفوظ ہے. گھر منور ہے, محل منور ہے, روشنی اور لائٹنگ کی کمی نہیں, لیکن اس کا دل جو ہے اندھیرے میں ہے, نور ایمان سے وہ محروم ہے. ٹھیک ہے نا؟ آگے وَصَّدَقَ تُو بُرْحَانٌ, صدقہ کیا ہے؟ برہان, دو چیزوں کا برہان. نمبر ایک, مومن ہونے کا کی نشانی ہے اللہ کے راہ میں اجر و ثواب کے لیے کون خرچہ کرے گا؟ ایمان کھوٹا ہوگا, شرک ہوگا تو بابا کی گرامی تو دے دے گا, 50,000 کی چادر چڑھائے گا, لیکن کبھی کسی غریب کی مدد نہیں کرے گا. کیوں؟ نور ایمان سے وہ محروم ہے. نمبر دو برہان, نمبر قیامت کے دن اس کے سچے مومن ہونے کی برہان اور دلیل ہوگی. آگے وَالصَّبْرُ ضِيَاءٌ, صبر جو ہے ضیاء ہے. ضیاء کے معنی بھی روشنی, نور بھی روشنی اور صبر بھی روشنی, لیکن دو لفظ ہیں, صلات کے لیے نور کا لفظ اور صبر کے لیے ضیاء. جعل القمر نورا والشمس, ارے بولو بیٹے, جعل القمر نورا والشمس والشمس جعل الشمس, قمر کو نور قرار دیا. یہ بڑا اہم نقطہ ہمارے شیخ شیخ الحدیث مولانا عبید اللہ الرحمانی رحمت اللہ علیہ مرآت کے اندر نقل کرتے ہیں. کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے نور کس کو کہا؟ اللہ کے رسول نے الصلاۃ نور, لیکن والصبر یعنی اللہ تعالیٰ نے نماز سے بھی نور عطا کرے گا, لیکن نماز سے بہت بڑا نور اللہ تعالیٰ صبر سے عطا کرے گا. کیوں؟ اللہ نے قرآن پاک میں سورج کو ضیاء قرار دیا اور چاند کو نور. چاند کی روشنی چھوٹی اور سورج کی روشنی بڑی. اب یہاں کہیں گے اس کا مطلب نماز چھوٹی عبادت اور صبر بڑی عبادت, کوئی کہہ سکتا ہے نا؟ تو ایک چیز یاد رکھیے گا, جتنی نیکیاں ہمارے ساتھی یاد رکھیں, جتنی نیکیاں جنت میں لے جانے والی ہیں اور خاص طور سے سورت رعد اور اس کے بعد سورت فرقان, عباد الرحمن الذین یمشون, جنت میں لے جانے والے سارے اعمال کو اور سورت دہر, ان تینوں سورتوں کو مطالعہ کریں گے, عباد الرحمن جتنی نیکیاں کرتے ہیں
ساری نیکیوں کی گنانے کے بعد اللہ نے فرمایا یہ وہ لوگ تھے چونکہ وہ صبر کرتی تھی. نہیں سمجھے؟ صبر کسی کا محتاج نہیں, لیکن ساری عبادتیں صبر کی محتاج ہیں. جب تک صبر نہیں کریں گے نماز نہیں, جب تک صبر نہیں کریں گے حج نہیں, جب تک صبر نہیں کریں گے صدقہ نہیں. ہاں, ہر عبادت, دین کا ہر عمل کس کا محتاج ہے؟ والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم. تقریباً 9-10 نیک اعمال بیان کیا, اور آخر میں اللہ نے فرمایا, فرشتوں نے کیا کہا, تم پر سلامتی ہو اور تمہیں جنت میں یہ مقام اس لیے ملا بما صبر تم, جو کہ دنیا میں تم صبر کرنے والے. اب تو کوئی اشکال نہیں رہ گیا کہ یہ کیسے, نماز چھوٹی اور صبر بڑا. تو یہ یاد رکھیے گا. آخر ول قرآن حجت اللہ, او ارے قرآن تمہارے اوپر حجت ہوگا یا تمہارے لیے حجت. کیا مطلب؟ قرآن پڑھو گے انشاءاللہ, قرآن پڑھو گے, قرآن پر عمل کرو گے, قرآن کا حق ادا کرو گے, تو قیامت کے دن قرآن تمہاری کیا کرے گا؟ شفاعت, حجت اللہ کا. اور اگر قرآن کو تم نے چھوڑ دیا, قرآن کا حق ادا نہ کیا, تو قرآن تمہارے خلاف شکایت کر کیا کرے گا؟ شکایت کرے گا. ہر آدمی اپنا انجام سوچ لے. قرآن یا تو کیا کرے گا؟ شفاعت, یا کیا کرے گا؟ شکایت. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہر ہم میں سے ہر انسان کے لیے قیامت کے دن قرآن شفاعت کا ذریعہ بنے, شکایت نہ کرے, ورنہ کیا ہوگا؟ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن, اور جس کی شکایت قرآن نہ کرے رسول بھی نہیں کریں گے. کیوں؟ اے اللہ میں ان بدبختوں کی کیسے شفاعت کروں, انہوں نے تو قرآن کو بالکل بالائے تاک رکھا تھا. آخری چیز, کل الناس یغدو, ہر مسلمان ہر انسان صبح کرتا ہے. کیا کریں, چاہے اٹھے یا نہ اٹھے, سویا رہے اب جگہ بھر, صبح تو سورج طلوع ہوا صبح ہو گئی. فکل الناس یغدو, ہر انسان صبح کرتا ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن فمو بے کوہا او مو بے کوہا موڑتے کوہا, کچھ لوگ صبح ایسی ہوتی ہیں کہ صبح ہوئی تو اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرا لیا, اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ صبح ہوئی رات بھر تو جہنم سے آزاد تھے لیکن صبح ہوئی تو جہنم کے مستحق ہو گئے. کیا مطلب؟ ایک انسان صبح کیا, رات ہوئی, ابھی تک اتنی نیکیاں نہیں کیا تھا کہ وہ جنت کا مستحق ہو, لیکن صبح ہوئی شام ہونے کے پہلے پہلے کوئی ایسا زبردست نیک عمل کر دیا کہ اپنے نیک عمل کے برکت سے اپنے آپ کو موتے کو ہاتھ جہنم سے آزاد کرا لیا, جنت کا مستحق ہو گیا. او موبے کو ہاں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں صبح کیے تو جہنم سے آزاد تھے, ابھی جہنم کا مستحق نہیں تھے. او موبے کو ہاں, لیکن صبح ہونے کے بعد شام ہونے کے پہلے پہلے ایسے جرائم کر ڈالے کہ سورج غروب ہوتے ہوتے وہ جہنم کے مستحق ہو گئے. ان نسایکم لشتا. لوگوں ذرا یاد رکھنا, صبح تو ہر ایک کرتا ہے, کوشش بھی کرتا ہے, لیکن ہر ایک کی کوشش جدا گانا, کوئی جنت کی کوشش اور کوئی جہنم کی کوشش. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اب میرے خیال بس کر دیجیے, اب کچھ لوگ گھڑی دیکھنے لگے ہیں, باقی انشاءاللہ کل. چلو, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.